جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, जस्टिस काजी फाइज ईसा केस की डेवलपमेंट के साथ हम आपके सामने हाजिर हैं। आपको बताते चलें कि हुकूमत की दरख्वास्त मंजूर हो गई है और जस्टिस काजी फाइज ईसा केस की समाअत 3 हफ्ते के लिए जो दरख्वास्त की गई थी मुलतवी करने के लिए, वो मुलतवी कर दिया गया है। जजेस और वकला की मसरूफियात के बायस 3 से ज़्यादा ही 4 हफ्ते के लिए 30 मार्च तक के लिए मुलतवी हुआ ये केस। लेकिन उसमें जो एक डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि जो तौहीन अदालत की दरख्वास्त दी गई थी पाकिस्तान बार कौंसिल की जानिब से जजेस की जासूसी के ज़िमन में, उसको समाअत के लिए मुकर्रर करने का हुक्म दे दिया गया। लेकिन ये हुक्म बड़ी मुश्किल से दिया गया है, क्योंकि जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब का ये कहना था कि अगरचे जासूसी कुरान में मना है किसी की करना, यानी टो लेना, उसके साथ साथ ही कुरान ने माफ़ी और दरगुजर का भी हुक्म दिया है। अटॉर्नी जनरल ने माफ़ी की दरख्वास्त दी है, तो आप भी जो है माफ़ी के मामले पर गौर करें। लेकिन जो पाकिस्तान बार के वाइस चेयरमैन हैं और दरख्वास्त गुजार हैं आबिद साकी, उन्होंने बड़ा सख्त स्टैंड लिया इस पर और अपने आर्गूमेंट्स में कहा कि उन्होंने ये दरख्वास्त किसी की ज़ात के लिए नहीं दी, ना ही अपनी ज़ात के लिए दी है, बल्कि जजेस की एज ए होल जासूसी हो रही है और पूरी अदलिया जो है वो इसका शिकार है। अगर जजेस इस जासूसी से मुबर्रा नहीं है तो फिर आम लोग जो हैं उनको ये यकीन कैसे होगा कि इस मुल्क में आज़ादाना रह रहे हैं, उनकी फैमिलियाँ और उनके जो मामलात हैं वो किसी भी किस्म की जासूसी से या मदाखलत से मुबर्रा हैं और चादर और चार दीवारी का तकद्दुस बरकरार है। हमारे साथ मौजूद हैं वाजिद हमीद साहब। हम उनसे पूछेंगे कि क्या वजह है कि जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ये माफ़ी और दरगुजर की बात कर रहे हैं, जबकि पहले छोटे छोटे मामलात पे लोगों को नाअहल किया जाता रहा और पौधों से बरतरफ किया जाता रहा, तो अब क्या माफ़ी और कुरान कैसे याद आ गया था? जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने काफ़ी कोशिश की है इस हवाले से राशिद साहब की वो पाकिस्तान बार कौंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और पूरी वकला कम्युनिटी को मुखातब करते थे। वो भी उनका कहना जो था वो यही था कि इस मामले को यहीं रोक दिया जाए। लेकिन जो आबिद साकी साहब ने जब उस अपने दलाइल के दौरान जो बात की उसमें उन्होंने कहा कि इस मुल्क के अंदर तौहीन अदालत की कार्रवाई का सिलसिला जो है वो चलता रहा है और इस मुल्क में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, और गालिबन उनका इशारा उस वक्त सईद यूसुफ गिलानी की तरफ था कि वो तौहीन अदालत के अंदर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान घर चले गए थे। लिहाजा मेरा जो हमारी जो दरख्वास्त है उसको मकसद किसी फ़र्द वाहिद के हवाले से चंद अशखास को जो है वो कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग का सामना करने पर मजबूर कर रहे हैं, बल्कि इंस्टीट्यूशन इस अदारे की साख के लिए जो है वो हम सामने आए हैं। और जब वो क्या है जिस पे दरख्वास्त की गई है फर्क क्यों इन्वॉल्व नहीं है? उनका जो दरख्वास्त जो पाकिस्तान बार कौंसिल की तरफ से आप को पता है कि 20 फरवरी की जो समाअत थी जिसमें ये बात उस साबिक अटारनी जनरल ने की थी, जिसकी बुनियाद पर अटारनी जनरल ने बाद में इस्तीफ़ा दे दिया। तो उन्होंने कहा था कि मैं बड़े वसूख के साथ कह सकता हूँ कि इस जो बेंच तश्कील दिया गया है काजी फायज़ की समाअत के हवाले से, और उन्होंने इशारा किया था कि पहले जो बेंच दिया और बेंच में कुछ जजेस को माजरत करनी पड़ी, समाज से रिक्यूज़ करना पड़ा, उठना पड़ा, और उसके बाद फिर एक नया बेंच जो है वो तश्कील दिया गया, फुल कोर्ट बेंच तश्कील दिया गया। तो उनका ये इशारा था कि ये बेंच तश्कील दिलाया गया, मर्ज़ी का बेंच बनवाया गया, और फिर उसके बाद जो नेक्स्ट उनका जुमला था वो ये था कि इस बेंच के अंदर चंद जज साहिबान जो हैं वो शामिल थे इस पिटिशन की तैयारी के अंदर। पिटिशनर जस्टिस काजी फायज़ ईसा की कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशन की जो पिटिशन हियरिंग कर रहे हैं जज साहिबान, वो उसकी तैयारी के अंदर भी उन्होंने मामलत की थी। इल्ज़ाम के बाद जो है वो अदालत दरगुजर करके आगे जाना चाह रही है। लेकिन जो पाकिस्तान बार कौंसिल के वाइस चेयरमैन आबिद साकी के जो आर्गूमेंट्स थे उसके अंदर इशारा था कि आप जो है कुछ ऐसी प्रेसिडेंट, यही सुप्रीम कोर्ट ऐसी प्रेसिडेंट कायम कर चुकी है और ज़्यादा कोई माजी बहीद की बात नहीं है। राशिद साहब 2017 और 18 इस मुल्क के अंदर कंटेंट प्रोसीडिंग का सबसे बड़ा मरकज़ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट थी, और सुप्रीम कोर्ट के अंदर कुछ ऐसी प्रोसीडिंग्स भी हुई हैं कि जिसके अंदर जज से मुतल्लक किसी शख्स ने, मिसाल के तौर के ऊपर हम ये हमारे सामने है कि एक साबिक MNA थे, बाद में फॉरेन मिनिस्टर भी बने थे, दानियाल अजीज़, तो उनके खिलाफ जो प्रोसीडिंग हुई है, मैं कह सकता हूँ कि तलाल चौधरी के हवाले से अगर प्रोसीडिंग हुई है तो उसने एक जलसे के अंदर ये कहा कि ये PCO के बुत बैठे हुए मियाँ साहब, और अगर निहाल हाशमी की जो थी तो उसने कहा था कि हम निशान इबरत बना देंगे, उसमें तो सख्ती का पहलू था।
لیکن دانیال عزیز نے بڑے چھوٹے سے پوائنٹ کے اوپر اور بڑا بچ بچا کر کے ایک بات کی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ پورے پاناما کیس کی پروسیڈنگ کے دوران کسی وکیل نے جو ہے نا کیپٹل ایف زیڈ اے جو نمیہ صاحب کی کمپنی جس سے جو تنخواہ جو لیکٹ ڈکشنری سے جس کے معنی نکالنے کے بعد جو ہے کسی وکیل نے کوئی بات نہیں کی تھی. جب جے آئی ٹی بنوائی گئی 2 بینچ، پھر بینچ ڈیوائڈ، ایک طرح سے 2 بینچ ڈسکوالیفائی کر کے 3 بینچ نے جے آئی ٹی بنوائی. جے آئی ٹی کے مرحلے کے اوپر یہ سارے کورٹ رپورٹرز کو معلوم ہے کہ جے آئی ٹی کی پہلی رپورٹس جو 15 ڈیز کی رپورٹس کال کی گئی تھی سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے، تو ایک جج نے وہاں پر ایک پوائنٹ آؤٹ کیا تھا کہ ذرا کیپٹل آف زیڈ کو بھی دیکھ لیں، اور پھر اس کیپٹل زیڈ کو دیکھا ایسا گیا کہ اسی کی بنیاد پر نواز شریف کی ڈسکوالیفیکیشن کی گراؤنڈ بھی بنی. تو وہ دانیال عزیز ایک پارٹی ریپرزینٹ کر رہے ہیں، فیڈرل منسٹر ہیں، اس کے ایم ایل اے ہیں. انہوں نے کہا تھا جی کہ ہمارے لیے تعجب کی بات یہ ہے کہ پورے پاناما کیس جس گراؤنڈ کے اوپر لڑا گیا اس کے اندر کہیں بھی جو ہے وہ اقامہ یا کیپٹل آف زیڈ کا کوئی ذکر نہیں تھا، لیکن اس گراؤنڈ کے اوپر ایک فاضل جج کی پوائنٹیشن کے اوپر جو ہے میاں نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا، اور اس بنیاد کے اوپر اس گراؤنڈ کو لے کر کے اس کی توہین عدالت ہے. یہ کنٹمپٹ پروسیڈنگ بنی تھی کہ ایک بینچ کے جج کے حوالے سے بات کی گئی. لہذا اس کیس کے اندر تو اتنی بڑی بات کی گئی ہے، اس کو اگر درگزر کرنے کی کوشش بھی کی جائے گی تو میرے خیال میں وکلا کمیونٹی اپنے ماضی کی جو ابھی جو ایک تو یہ الزام ہے نا کہ کچھ جج ایسے ہیں جنہوں نے معاونت کی پٹیشن کی جاری. اس کا دوسرا پہلو یہ سامنے آتا ہے، انہوں نے کہا کہ ہمیں معلوم ہے. آپ کو کیسے معلوم ہے؟ آپ نے جاسوسی کی پورے ججز کی، آپ کو پتہ چلا. اس کا مطلب آپ فون سنتے ہیں، ان کے فون ٹیپ کرتے ہیں، ان کی موومنٹ پہ نظر رکھتے ہیں کہ کون کہاں رہا ہے، کیا کہاں جا رہا ہے، کیا کر رہا ہے. یہ جاسوسی کا وہ پہلو ہے جس کو اس پٹیشن میں موضوع بنایا گیا. پورے آرگومنٹس کے دوران جو 2 پوائنٹ سے منیر ملک نے قاضی فائز عیسیٰ کے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے وکیل کے جو وکیل ہیں، ان کا جو مین جو آرگومنٹس کا جو فوکس رہا ہے کافی عرصے تک، وہ یہی تھا کہ ایک تو ججز کی اعلیٰ عدلیہ کی ججز کی جاسوسی نہیں کی جا سکتی، بلکہ انہوں نے ایک راشد صاحب آپ کو پتہ ہے کہ ایک کیس کا حوالہ دیا گیا تھا 1990s کے اشرے میں جو بے نظیر بھٹو کی دوسری گورنمنٹ کی جو برطرفی کا جو جواز بنایا گیا تھا. تو اس میں انہوں نے کہا تھا کہ گورنمنٹ کی ایک عدالتی فیصلہ موجود ہے کہ جس کے اندر یہ کہا گیا تھا کہ اگر اعلیٰ عدلیہ کے ججز کی جاسوسی کی جائے تو کسی گورنمنٹ کی برطرفی کے لیے یہ معقول جواز ہے. یہ کافی ہے کہ اگر ججز کسی گورنمنٹ کے دوران کسی حکومت کی نگرانی کے اندر اعلیٰ عدلیہ کی ججز کی جاسوسی کی جا رہی ہے تو اگر اس کو برطرف کیا جاتا ہے تو اس کی برطرفی کا یہ جواز معقول ہے. دوسری ان کا ہے کہ ڈیفنس بدنیتی کے اوپر دائر کیا گیا ہے. لیکن سابق اٹارنی جنرل جو 2 دن تک آرگومنٹس دے کر گئے، کیا قانون کے مطابق اگر ان کے 2 دن کے آرگومنٹ جو فیڈریشن کو ریپرزینٹ کر رہے تھے وہ اپنی جگہ موجود ہیں، اب جو آئے گا اس سے آگے چلے گا، کیا وہ وہاں سے ریپیل ہو جائیں گے؟ ان کو ایسی کوئی ریکویسٹ کی جائے گی کہ جی وہ جو انہوں نے آرگومنٹس دیے تھے ان کو ختم سمجھا جائے؟ نہیں، بلکہ 19 فروری 18 فروری اور 19 فروری کے آرگومنٹس ریکارڈ کا حصہ ہیں. اس میں جو انور منصور جو بات کر کے گئے ہیں اس میں ایک تو بات انہوں نے یہ کی ہے کہ اگر ایک تو بات جو انہوں نے کی ہے کہ یہ جو ہمارے پاس جو ثبوت موجود ہیں اس کے کہ اس پٹیشن کی تیاری میں جو ہے وہ ججز شامل ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے دوبارہ اس بات کی تصدیق کر دی جس کے 4 ماہ تک آرگومنٹس قاضی فائزہ سائڈ کے اوپر ہوتے رہے کہ ججز کی جو ہے وہ جاسوسی کی گئی. جی والد، اور میں نے جب اس پہ سوال کیا ہم نے منیر ملک سے جو جسٹس قاضی فائزہ کے وکیل ہیں، ان کا کہ ہم عدالت سے کوئی اس پہ مراعات یا تحفہ نہیں مانگ رہے، بلکہ ہم ایک پرنسپل کی بات کر رہے ہیں کہ اس اصول پر کہ کیا جاسوسی ہونی چاہیے، ججی یا عدلیہ کو آزادانہ کام کرنا چاہیے، یہ دباؤ میں کام کرنا چاہیے. اس پٹیشن کو ٹیک اپ کر کے سنا جانا ضروری ہے، اور باقی وکلا کا بھی یہی خیال ہے. اور اسی پریشر پر عدالت نے اس پٹیشن کو سماعت کے لیے مقرر کرنے کے حکم دیا ہے، جس کی 30 مارچ کو سماعت بھی باقاعدہ کی جائے گی. اور دیکھتے ہیں کہ پھر اس پہ عدالت کیا ورڈکٹ دیتی ہے، کیا وہ حکومت کو آئندہ کے لیے پابند کرتی ہے یا اس میں کسی کو سزاوار بھی ٹھہراتی ہے، اور کیا یہ معاملہ حکومت کی نالی کی طرف جا سکتا ہے یا نہیں. لیکن ایک جسٹس عمر عطا بندیال کا تو اس میں رویہ کافی نرم نظر آ رہا ہے، لیکن باقی بینچ ابھی خاموش تھا.
اور جو نوٹس اس کو فکس کرنے کا جو آرڈر ہوا ہے کہ اس پہ نمبر لگا کر فکس کیا جائے، اس میں جب ساتھی ججز کی جب رائے لی گئی تو ساتھی ججز کی طرف سے کہا گیا کہ اس کو سنا جائے. اس لیے لگتا ہے کہ اس درخواست پر پیش رفت 30 مارچ کو ضرور ہوگی. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے واجد حمید اور راشد حمید کو روشن نیوز سے سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولیے. اللہ حافظ.